अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाद अलियम मज़हरल अजाइब तजिदहु औनन लका फिन नवाइब कुल्लु हम्मिन व गम्मिन सयंजली बे अलियिन बे अलियिन बे अली। करबलाए मौला में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल करने का मज़ा ही कुछ और है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की धरती यकीनन दिलों को मोह लेती है। आने वाले जाने का नहीं सोचते, जाने वाले दोबारा आने की ख्वाहिश लेकर जाते हैं। आइए करबलाए मौला की तरफ रुख करके खड़े हो जाइए, सीने पे हाथ रख लें, दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए मौला की बारगाह में सलाम व अर्ज़ अक़ीदत पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्न अबी तालिब, अस्सलामु अलैका या इब्ना फ़ातिमतज़ ज़हरा सय्यिदते निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहदि मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मुअमिनीन व इब्ना सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला की पाक सरज़मीन में आप सबको आपका मेज़बान सैयद जावेदुल हसन रिज़वी अपने प्रोग्राम ये करबला है कि 386वीं किस्त के साथ खुशामदीद अर्ज़ करता है। खुदावंद मुताल का शुक्र है कि उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वसीला नजात, कश्ती नजात, चराग़ हिदायत की हमराही नसीब फरमाई, वरना इस दुनिया के घटा टोप अंधेरों के अंदर हम भी किसी गुमराह के पीछे चल रहे होते। या अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि उसने हमें साहिबान बसीरत, साहिबान अक्ल, साहिबान शऊर और कुल्ले अक्ल अक्ल कुल मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की रहनुमाई और इमामत अता फरमाई। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 23
रबीउल अव्वल और 10 नवंबर मंगल की शाम हो गई है। खुदावंद मुताल की बारगाह के अंदर शुक्रगुजार हैं कि उसने मार्फत का दरीचा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की सूरत में हमारे लिए खोल कर रखा है। दर और दरीचा यकीनन लफाजी के तौर पर छोटे बड़े हो सकते हैं, वरना हकीकत हिदायत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़रिए से ही है। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अगर हमारे साथ ना हो तो दुनिया के परेशानियाँ, रंज, गम हमें खा गए हों। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हर मुश्किल के अंदर हमारा आसरा हैं, हर परेशानी के अंदर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का कुर्ब हमारे लिए मोहब्बत नजात का ज़ामिन है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र हमें हर परेशानी से बचा देता है। इसीलिए हम अपने प्रोग्राम में ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, नोहा, मनकबत और अशआर, नज़मों की सूरत में आपकी खिदमत में पेश करते हैं। और हमारे साथ हमराही करने वाले नोहा ख़ान, मनकबत ख़ान, शुआराए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम अपना बेहतरीन कलाम, अपनी मोहब्बत, अपना अक़ीदत, अपना जोश, अपना जज्बा, अपना एहतराम, अपनी मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर नछावर करते नज़र आते हैं। और बार बार यानी बारी का जब ऐलान हो जाता है कि इस दिन आपने पढ़ना है तो दोस्तान बार बार हमसे पूछते नज़र आते हैं कब हमारी बारी आएगी, कितने दिन रह गए हैं। एक मोहब्बत का हक़ है कि जिस चीज़ को पसंद किया जाए उसके कुर्ब को तलाश किया जाए। हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से को सिर्फ़ और सिर्फ पसंद ही नहीं करते, हम उनके आशिक हैं, हम उनसे मवद्दत रखते हैं, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मवद्दत दीन का हिस्सा है। इसलिए जो हमारे दोस्तान हैं उनका पूछना और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़िक्र के लिए बेताब होना यकीनन मोहब्बत का एक बाब है। जो कि इस बाब में दाखिल हैं वो यकीनन समझ सकते हैं। बाब दो ही मानों में इस्तेमाल होता है, एक बाब दरवाज़े के माने में होता है और एक बाब एक वो चैप्टर जिसके अंदर हम रहते हैं उसमें इस्तेमाल होता है। लिहाजा अल्फाज की ये बातें हैं, अल्फाज के अंदर हम घूम जाएंगे। अल्फाज नहीं थे तब भी ये थे। अल्फाज की खिलकत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के ज़रिए से हुई और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे रसूल ने इब्तदाए कुल्ले आलम करार देकर हमें अहादीस में बयान फरमाया। और मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने भी अना नुक्ता तो तहतल बा कहकर अपनी मौरफ़ी कराई, यानी इब्तदाई कायनात नुक्ते के ज़रिए से है और वो इब्तदाई नुक्ता अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस है। इसी वजह से हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ये है कि इंसान अपनी इब्तदा की तरफ लौट के जाता है। जिस चीज़ से इंसान की इब्तदा है उसकी तरफ रग़बत ख़ास होती है। अब हमें देखना ये है कि हमारी इब्तदा किन से है, हमारे तीनत किन से मिलती है। जिस चीज़ से इंसान का लगाव हो, जिस चीज़ से इंसान का एक इश्तराक हो, उसमें कुछ ना कुछ उसको रग़बत हुआ करती है। हमारा इश्तराक कोई इश्तराक हकीकी नहीं हो सकेगा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ, हमारा इश्तराक मोहब्बत की सूरत में होगा। हमारे साथ मौजूद हैं नोहा खान यासिर अहमद सफ़ीर साहब कराची से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आगे कैसे हैं आप? करम है मौला का एहसान या इली मदद। मौला का एहसान मदद। करबलाए मोहल्ला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। आपका वक्त चाहूँगा आप ही सर्व करें और ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारे दिलों को शाद फरमाइए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। जी आगा दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अभी लवल का महीना है आगा, तो मैं कोशिश करता हूँ कि एक नात शरीफ पेश करता हूँ, फिर एक मनकबत। और आज चूँकि इस वक्त आप करबला मोहल्ला से आप प्रोग्राम लाइव कर रहे हैं तो मेरा दिल कर रहा है कि एक नोहा भी पढ़ूँ मैं साथ में। तो सबसे पहले तो ये कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी सारी टीम का वहाँ से हमें लाइव कर बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह जज़ा दे, आबाद रखे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अला मोहम्मद व आले मोहम्मद सरकार वालम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नात से मैं शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाह। सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु अलैहि व आलिहि बलगल उला बि कमालिहि
کشفت دجا بجمالہ حسنا جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. یہ زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. کہ نہ بھولے گا تیری صدا کو زمانہ کہ اتر کر فلک سے زمین پر وہ آنا. وہ ماں کے کی گلیوں میں خون میں نہانا اور وہ وزن رسالات اٹھانا نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. کہ وہ بندوں کو اپنے خدا سے ملا کر کہ سلیقہ ہمیں بندگی کا سکھا کر کہ جو تھے درمیان ان بتوں کو ہٹا کر اور خدا کا ہی سجدہ کرانا نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. اور سلام ان پہ جو ہے زمانے پہ سایہ کہ ان میں خدا نے کہ خود کو بسایا. کہ حسین و حسن ہو علی ہو کہ زہرا اور نبی کی طرح ہے گھرانہ نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. کہ یہ مجدہ سنے ہم سے اقوام عالم کہ اب وقت شاید بہت رہ گیا کم. کہ آئیں سوار اس میں ہو جائیں اب ہم کہ سفینہ ہوا ہے روانہ نبی کا. زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا. درود بھیجیے گا محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اگر آپ کی اجازت ہو ایک منقبت پیش کرتا ہوں شہنشاہ نجف علی بن ابی طالب علیہ السلام کی شان میں.
بسم اللہ، بسم اللہ کیجیے. جی شکریہ. اور یہ بطور خاص ایک مومن کی پہچان کیا ہے، شیعہ علی کی پہچان کیا ہے، کہ ہمیں کیسے جینا چاہیے اور کیسے مرنا چاہیے. شاعر نے بہت خوبصورت عکاسی کی ہے. آگا سنیے گا. بسم اللہ. یا علی یا علی کہہ کے جیتے ہیں ہم، یا علی یا علی کہہ کے مر جائیں گے، کہ مرتے دم ہوگا پہ نہ دے علی، تو ہے یقین مار کے بھی مر پائیں گے. یا علی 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 یا علی. اور ہمارے دلوں پر خدا کا ولی اپنے ہونٹوں پہ رہتا ہے ناد علی، کہ ہم سفیر عزا ہم سفیر اور اپنی کیا موت کہ مرتے دم ہوگا ہونٹوں پہ ناد علی، تو ہے یقین مر کے بھی ہم نہ مر پائیں گے. یا علی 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 یا علی. اور کیا ہے ہمارے مولا علیہ السلام اور دنیا کی نظر میں اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہمارے مولا علی. سنیے گا. یا علی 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 یا علی، کہ کون یا علی کون مولا علی، کہ جس کا تخت ولایت خودوش نبی، کیا ضرورت اسے تخت اور تاج کی. سنیے گا. کہ جس کی ٹھوکر پہ دسرا کسی اور ہو، کہ وہ جو استاد جبریل ہیں وہ علی، کہ دل میں خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ہیں. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان یاسر احمد سفیر صاحب کراچی سے. مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. اس ذکر کا صدقہ، اس علی کا صدقہ مولا آپ کو جلد کربلا معلیٰ میں امام حسین علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائیں. دنیا آخرت میں اہل بیت علیہ السلام کی شفاعت آپ کے ہمراہ ہو. ہمارے ساتھ موجود ہیں ذاکر اہل بیت علیہ السلام علی حسن جعفری صاحب کراچی سے. السلام علیکم. ہمارے ساتھ موجود ہیں ذاکر اہل بیت علیہ السلام علی حسن جعفری صاحب کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. کربلا معلیٰ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. محبت کے پھول بارگاہ اقدس امام حسین علیہ السلام میں پیش کیجئے. بسم اللہ کیجئے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم.
الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں پہلے تو بڑا متشکر ہوں سید جاوید الحسن رضوی صاحب کا سلامت رہیں. اور ان کی پوری ٹیم کا، جنہوں نے یہ مجھے موقع دیا، اور مولا آپ کی توفیقات میں اور زیادہ عزتیں اور اضافہ فرمائے. سلامت رہیں. بسم اللہ کیجیے. میں بالکل، ٹائم مختصر ہے مجھے بھی معلوم ہے، اور چند اشعار پیش کر رہا ہوں مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں. بسم اللہ. 4 مصروں سے آغاز کرتا ہوں اپنے کلام کا. عنایت ہو. نور در نور وہی نور جلی ملتا ہے. واہ. نور در نور وہی نور جلی ملتا ہے، ہر قدم پر وہی نقش ازلی ملتا ہے. واہ. اور اے خدا تو ہی بتا دے ہمیں یہ راز ہے کیا، واہ. ڈھونڈنے تجھ کو جو نکلیں تو علی ملتا ہے. واہ. اور نعت کے بالکل چند اشعار میں محسن نقوی صاحب کی لکھی ہوئی نعت ہے، بسم اللہ. وہ میں پیش کروں گا. آپ سماعتوں کی نعت. میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے، میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے، مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے. واہ واہ. اور مصرع دیکھیے گا. سنو وہ آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے، سنو وہ آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے، اتار دیں جسے آل نبی سفینے سے، اتار دیں جسے آل نبی سفینے سے. علی نبی کی آل سے. جاوید بھائی بسم اللہ. یہ مصرع دیکھیے گا. عنایت ہو. نبی کی آل سے الفات نہیں تو مر جاؤ، مر جاؤ. نبی کی آل سے الفات نہیں تو مر جاؤ، تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے. تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے. نبی کے در کے گدا تو رئیس ہیں محسن،
نبی کے در کے ادا واہ تو رئیس ہے محسن سوال یہ نہیں کرتے کسی کمینے سے واہ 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 سوال یہ نہیں کرتے کسی کمینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. جی کچھ اور پڑھنا چاہیں اور گے؟ جی میں مولا حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں بھی چند اشعار بالکل. اور میرا یقین مانے بہت دل خوش ہو رہا ہے اور مولا کی بارگاہ میں یہ حاضری ہو رہی ہے. بہت خوش نصیب ہے اور یہ ساری خوش نصیبی کا آپ کو یہ خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اللہ پاک آپ کو اور زیادہ ترقی اور آپ کو بھی عزت عطا فرمائے. بسم اللہ کریں. الہی آمین. حسین جیت گئے حسین جیت گئے حسین جیت گئے حسین جیت گئے زوال شب کا ہے منظر حسین جیت گئے کہاں ہے شام کہاں ہے شام کہاں ہے شام کا لشکر حسین جیت گئے حسین جیت گئے یزیدیت کو یہ احساس مار ڈالے گا یزیدیت کو یہ احساس مار ڈالے گا گلا بھی اپنا کٹا کر حسین جیت گئے حسین جیت گئے وہ دیکھو خیمہ شب سے نکل رہا ہے حر وہ دیکھو خیمہ شب سے نکل رہا ہے حر. اور جناب حر علیہ السلام فرماتے ہیں آذان دو آذان دو آذان دو علی اکبر حسین جیت گئے حسین جیت گئے حسین جیت گئے خلیل آنکھوں سے پٹی اتار کر دیکھو خلیل آنکھوں سے پٹی اتار کر دیکھو پسر کی لاش اٹھا کر حسین جیت گئے حسین جیت گئے حسین جیت گئے اللہم صلی محمد عجل فرج. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں. مولا آپ کو محبت اہل بیت علیہم السلام دنیا و آخرت میں نصیب فرمائے اور یہ خوشی جو آپ کو ذکر کرنے سے ہوئی آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے اور اہل بیت علیہم السلام آپ پر رحمت برکت نازل فرمائیں. یہ تھے ہمارے ساتھ ذاکر اہل بیت علیہم السلام علی حسن جعفری صاحب کراچی سے. مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں اور عزت اہل بیت علیہم السلام کا صدقہ آپ پر رحمت برکت نازل ہوں.
इंसान किसी भी हालत में हो, किसी भी कैफियत में हो, किसी भी परेशानी के अंदर हो, अगर ख़ुद में मशगूल है तो शायद वो मायूसी भी शुमार हो, लेकिन इस शुगल को, इस परेशानी को, इस तकलीफ़ को अगर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की राह में बयान करने के अंदर मसरूफ़ हो जाए तो ये तवस्सुल हो जाता है और इबादत हो जाती है। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए, इज़ा नज़लत बिकुमुश्शदाइद फंज़िलू बिना, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ख़ुद का ही फरमान है कि जब तुम्हारे ऊपर मुसीबतें, परेशानियाँ, ज़हमतें, तकालीफ़ और तंगदस्तियाँ नाजिल हों तो हमारे पास आया करो। पास आने के लिए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए ज़िक्र करना ज़रूरी है। हमारे साथ मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम रजुल काज़मी साहब कराची से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला अली मदद। करबलाए मौला में आपकी आवाज़ गूंज रही है। चाहूँगा नजराना अक़ीदत बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम में हदिया कीजिए। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते हैं कि शब रसूल खुदा के नुज़ूल की शब आजकल चली हैं, तो रसूल खुदा के हवाले से नात के अशार पेश करना चाहूँगा। बिस्मिल्लाह। रसूल नात तुम्हारी कहूँ इजाज़त हो, वाह रसूल नात तुम्हारी कहूँ इजाज़त हो, दुआ दो मुझको के शेरों में मेरे बरकत हो, वाह दुआ दो मुझको के शेरों में मेरे बरकत हो। वाह और मैं कर रहा हूँ बयां शान रहमत आलम, वाह मैं कर रहा हूँ बयां शान रहमत आलम, न किस तरह से भला नेक ये महूरत हो, वाह न किस तरह से भला नेक ये महूरत हो। और मैं साथ नात के जिक्र अली करूँगा यहाँ, वाह मैं साथ नात के जिक्र अली करूँगा यहाँ, नज़र में रखना किसी की अगर हलाकत हो, वाह वाह नज़र में रखना किसी की अगर हलाकत हो। वाह और मैं जान लूँगा कि मेहदी का कैसा जलवा है, वाह मैं जान लूँगा कि मेहदी का कैसा जलवा है, कभी जो ख्वाब में आका तेरी ज़ियारत हो, वाह वाह कभी जो ख्वाब में आका तेरी ज़ियारत हो। और जावेद भाई शेर देखिएगा, ये इनायत में। सना नबी की जो कुरान से मैं लेके लिखूं, वाह सना नबी की जो कुरान से मैं लेके लिखूं, वाह वो शेर बोलो ना कैसे मिसाले आयत हो, वाह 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 वो शेर बोलो ना कैसे मिसाले आयत हो। और फरिश्ते मेरी लहद को बनाएंगे रोशन, वाह फरिश्ते मेरी लहद को बनाएंगे रोशन, कफन पे अहमद मुरसल अगर इबारत हो, वाह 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 कफन पे अहमद मुरसल अगर इबारत हो। और आये तथीर पेश फरमा रहा हूँ कि हसन हुसैन अली फातिमा रिसालत माप, हसन हुसैन अली फातिमा रिसालत माप, वहाँ ये हो नहीं सकते जहाँ निजासत हो, वाह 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 वहाँ ये हो नहीं सकते जहाँ निजासत हो। खुतबा गदीर पेश फरमा रहा हूँ कि पढ़ा था खुतबा नबी ने गदीर खुम में यूं, पढ़ा था खुतबा नबी ने गदीर खुम में यूं, वो चाहते थे कि मन कुंतों की अकामत हो, वाह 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 वो चाहते थे कि मन कुंतों की अकामत हो। और आजकल गुस्ताखियां हो रही है नबी के हवाले से, उसी पे शेर पेश फरमा रहा हूँ कि बनाए जाने लगे खाके अब मोहम्मद के, अल्लाहु अकबर, बनाए जाने लगे खाके अब मोहम्मद के, इमाम वक्त की क्यों आज ना जरूरत हो, इमाम वक्त की क्यों आज ना जरूरत हो। और सरे मक्ता पेश फरमा रहा हूँ कि हुसैन मांग रहे हैं नमाज में उसको, हुसैन मांग रहे हैं नमाज में उसको, कि जिसकी हूबहू नाना के जैसी सूरत हो, कि जिसकी हूबहू नाना के जैसी सूरत हो। मक्ता पेश खिदमत है कि रजुल की है ये वसीयत के आखिरी दम तक, रजुल की है ये वसीयत के आखिरी दम तक, तुम्हारे जिक्र से आका मुझे न फुर्सत हो, तुम्हारे जिक्र से आका मुझे न फुर्सत हो। दुरूद पढ़ दीजिएगा मोहम्मद वाले
یہ جناب رسول خدا کی بارگاہ میں ایک نعت کا ہدیہ تھا. اگر وقت ہے تو تھوڑا سا مولا حسین کے حوالے سے اگر. بالکل، آپ کے پاس تقریباً 6 سے 7 منٹ ہیں. بسم اللہ کیجیے. بسم اللہ. شبیر کا جو دین پہ احسان بہت ہے، واہ. شبیر کا جو دین پہ احسان بہت ہے، رب اس لیے ممنون و مہربان بہت ہے. واہ. رب اس لیے ممنون و مہربان بہت ہے. اور جب سے ہے سنا قبر میں آنا ہے علی کو، واہ. جب سے سنا قبر میں آنا ہے علی کو، واہ. تب سے ہی مجھے مرنے کا ارمان بہت واہ ہے. واہ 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 واہ. تب سے ہی مجھے واہ واہ مرنے کا ارمان بہت ہے. واہ. اور حق زندہ ہے بیعت کا طلبگار ہے مردہ، واہ. حق زندہ ہے بیعت کا طلبگار ہے مردہ. واہ. شبیر کا وہ نیزے پہ اعلان بہت ہے، واہ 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 واہ. شبیر کا وہ نیزے پہ اعلان بہت ہے. واہ واہ. جناب پیشور کرم کے رومال جو زہرا کا عطا شہ نے کیا ہے، واہ. رومال جو زہرا کا عطا شہ نے کیا ہے، واہ. بخشش کے لیے حر تیرا سامان بہت ہے، واہ. بخشش کے لیے حر تیرا سامان بہت ہے. اور اے حرملا توڑے جو تکبر تیرا رن میں، واہ. اے حرملا توڑے جو تکبر تیرا رن میں، واہ. بس اصغر بے شیر کی مسکان بہت ہے، واہ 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 واہ. بس اصغر بے شیر کی مسکان بہت ہے. اور جناب حبیب ابن مظاہر پیش فرما رہا ہوں کہ شبیر نے خود دوست کہا ہے تجھے اپنا، واہ. شبیر نے خود دوست کہا ہے تجھے اپنا. واہ. اے ابن مظاہر یہ تیری شان بہت ہے، واہ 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 واہ. اے ابن مظاہر یہ تیری شان بہت ہے. ولایت علی پیش فرما رہا ہوں کہ گھٹی میں تجھے ماں نے ولایت نہ پلائی، واہ. گھٹی میں تجھے ماں نے ولایت نہ پلائی. واہ. ہاں تیرے بھٹک جانے کا امکان بہت ہے، واہ. ہاں تیرے بھٹک جانے کا امکان بہت ہے. مکتب پیش فرما رہا ہوں کہ جنت اے رجل دیگی صدا دیکھ کے مجھ کو، ہاں. جنت اے رجل دیگی صدا دیکھ کے مجھ کو، واہ. ماتم کے نشانوں کی یہ پہچان بہت ہے، واہ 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 واہ. ماتم کے نشانوں کی یہ پہچان بہت ہے. درود پڑھ دیجیے گا محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. یہ جناب مولا حسین کے حضور ہم نے نذرانہ پیش فرمایا ہے. بسم اللہ. ایک تھوڑے 3 سے 4 اشعار مولا عباس کے حوالے سے پیش فرما رہا ہوں. عنایت. پیش فرما رہا ہوں کہ وفا کا اور جلالت کا ہے خدا عباس، وفا کا اور جلالت کا ہے خدا عباس، ہے سیدہ کی نمازوں کی ایک دعا عباس، ہے سیدہ کی نمازوں کی ایک دعا عباس. اور بنا ہی دیتا وہ کوفے کو کربلا، لیکن بنا ہی دیتا وہ کوفے کو کربلا، لیکن علی کے کہنے پہ اس وقت تھا رکا عباس، علی کے کہنے پہ اس وقت تھا رکا عباس. اور حسینیت کی جڑوں کو دوام نہ ملتا، حسینیت کی جڑوں کو دوام نہ ملتا، نہ بن کے آتا اگر شاہ کا عصا عباس، نہ بن کے آتا اگر شاہ کا عصا عباس. اور مولا حسین اور مولا عباس کے نام میں یکتانیت پیش فرما رہا ہوں کہ حروف 4 ہیں دونوں کے نام کے دیکھو، حروف 4 ہیں دونوں کے نام کے دیکھو، حسین کو بھی گنا اور پھر گنا عباس، حسین کو بھی گنا اور پھر گنا عباس. اور جناب عیسیٰ کے حوالے سے پیش فرما رہا ہوں کہ کہا یہ عیسیٰ نے میں نے نہ بانٹی دنیا کو، کہا یہ عیسیٰ نے میں نے نہ بانٹی دنیا کو،
کہ جس طرح کی عطا کرتے ہیں شفا عباس، کہ جس طرح کی عطا کرتے ہیں شفا عباس۔ آخری دو شعر پیش فرما رہا ہوں کہ اٹھا کے مشق چلے ایس میں جو سوئے نہر، اٹھا کے مشق چلے غیظ میں جو سوئے نہر، تب آ گئی تھی قضا کو بھی خود قضا عباس، تب آ گئی تھی قضا کو بھی خود قضا عباس۔ اور علی کے ساتھ ہی غازی کو یوں بلاتے ہیں، علی کے ساتھ ہی غازی کو یوں بلاتے ہیں، علی کے بعد ہے مشکل کا بس کشا عباس، علی کے بعد ہے مشکل کا بس کشا عباس۔ مکتب پیش فرما رہا ہوں، حسرت پوری ہو جائے۔ رجل بھی آئے گا دیدار کرنے روزے کا، رجل بھی آئے گا دیدار کرنے روزے کا، تم ایک بار تو دے دو مجھے صدا عباس، تم ایک بار تو دے دو مجھے صدا عباس۔ درود پڑھ دیجیے گا محمد وآل محمد وآل محمد۔ بہت شکریہ، آپ نے شرکت فرمائی، مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ انشاءاللہ جب جب موقع ملتا رہا مولا کے ذکر کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کروں گا، امید کروں گا آپ بھی ہمارے ساتھ ہمراہی فرمائیں گے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہم السلام رجل کاظمی صاحب کراچی سے، مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام کرتے رہیں۔ کم عمری کے اندر بہت پیارے اشعار، یقیناً حقیقت حیات، حقیقت بقا ذکر اہل بیت علیہم السلام سے ہے، اور انسان کے اندر جتنا لگاؤ ہوتا ہے اہل بیت علیہم السلام کا، اتنا ہی زیادہ اظہار کرتا نظر آتا ہے۔ اس میں کبھی الفاظ اہل بیت علیہم السلام کی راہ میں عقیدت پیش کرتے نظر آتے ہیں، کبھی ہاتھ سینے پہ پڑھ کے اہل بیت علیہم السلام کی راہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے نظر آتے ہیں، کبھی مال کے ذریعے سے اہل بیت علیہم السلام کی راہ کے اندر اپنی قربانی کا ہم اظہار کرتے نظر آتے ہیں، کبھی اربعین ہو یا غیر اربعین ہو، اس میں کربلا کی طرف پا پیادہ آ کر ہم اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ میں جسم کی قربانی پیش کرنے کا شرف حاصل کرتے نظر آتے ہیں۔ اور کیا خوب لوگ ہیں وہ جو اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ کے اندر ہمیشہ مائل بے تفاوت رہتے ہیں اور مائل بے ذکر رہتے ہیں، مختلف انداز کے اندر ہم ہمیشہ اہل بیت علیہم السلام کی طرف تمایل کو عبادت سمجھتے ہیں۔ عبادت ہے، عبادت ہونا بھی چاہیے، کیونکہ ان کے سبب سے ہر ذکر باقی ہے۔ انبیاء کا ذکر ان کے ذکر سے باقی ہے، قرآن کا ذکر ان کے ذکر سے باقی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کی ساری تبلیغات کا ذکر ان کے ذکر سے باقی ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ نے فرمایا کہ حسین منی و انا من حسین، اور یہ الفاظ یکے بعد دیگرے ائمہ طاہرین علیہ السلام کے لیے فرمائے ہیں۔ منی کی یہ جو سند ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ نے تمام ائمہ اور بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ السلام کو عنایت فرمائی ہے۔ فقط ایک ایسے صحابی ہیں جنہیں یہ منیت کی سند ملی ہے، انہیں السلمان و منا اہل البیت کے لقب سے منیت کی سند ملی ہے، اور یہ جناب سلمان کا مقام یقیناً خلوص اطاعت اور پیروی کی صورت کے اندر ہے، اور اہل بیت علیہم السلام کے ساتھ ساتھ جو بھی چلتا ہے اہل بیت علیہم السلام اپنائیت عنایت فرماتے ہیں۔ جس طریقے سے خوشبو کے ساتھ انسان رہتا ہے نا، خوشبو کے ساتھ رہنے سے خوشبو آ جاتی ہے، اہل بیت علیہم السلام ہر چیز کی خوشبو ہیں، اور خوشبو عالم حجت خدا، بقائے عالم حجت خدا آج بھی ہمارے دلوں کے اندر، ہماری دھڑکنوں کے اندر، ہماری رگوں کے اندر، ہمارے سانسوں کے اندر رواں ہیں۔ اگر وہ نہ ہو تو ہم کچھ بھی نہیں ہیں۔ لولا الحجہ لساقت الارض باہلہا، اگر حجت خدا نہ ہو تو ہر چیز تہس نہس ہو کر رہ جائے۔ اس لیے حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرنی چاہیے، ہر بلا سے نجات ہے اس کے اندر، ہر چیز کے لیے بقا ہے اس میں۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔